Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat Pehlwan guzar rahe the. Ek bacche ko dekha. Wo khada ro raha tha. Dusre bacche akhrot se khel rahe the. Unhone samjha iske paas akhrot nahi. Isliye ro raha hai. Main isko lekar دیتا ہوں انہوں نے کہا بیٹا رو نہیں میں تجھے اخروٹ لے کر دے دیتا ہوں تو بھی کھیل اس بچے نے کہا بہلول کیا ہم دنیا میں کھیلنے کے لیے آئے ہیں ان کو اس بات کی توقع نہیں تھی کہ بچہ ایسا جواب دے گا تو انہوں نے کہا اچھا پھر کیا کرنے آئے ہیں بچے نے کہا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے آئے ہیں انہوں نے کہا بچے ابھی تو تم بہت چھوٹے ہو تمہارے غم کی یہ چیز نہیں ہے ابھی تو تمہارا اس منزل میں آنے میں بہت بڑا وقت پڑا ہے تو اس نے کہا ارے بہلول مجھے دھوکہ دینے نہ دے میں نے اپنی ماں کو دیکھا ہے وہ صبح جب آگ جلاتی ہے تو پہلے چھوٹی لکڑیوں سے جلاتی ہے اور پھر بعد میں بڑی لکڑیاں رکھتی ہے اس لیے مجھے ڈر ہے کہ کہیں دوزخ مجھ سے نہ جلائی جائے اور میرے اوپر بڑوں کو نہ ڈالا جائے یہ سن کر بہلول تو بے ہوش ہو کر گر گئے کسی ماں نے اس بچے کو وقت دیا تھا آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نیا ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے